تال سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ واقعہ کسی کی سواری ہے عام فہم سواری نہیں تو گدے گھوڑے کی سواری نہیں ہاں کسی بادشاہ کی سواری ہاتھی پہ سواری دن داگے دن داگے دن کر دن دن داگے دن کر دن داگے چٹا دن دن چٹا دن داگے نہ دھا بجنا بھی اسی رول سے بجنا چاہیے Thank you.
لائے روک لی ہے ایک چیز خاص پیش کر رہا ہوں اسی گھت کو چار درجے کی گھت ہے اس میں خوبی یہ ہے کہ ریپیٹ نہیں ہوگی